اور کھیل نہ بننے دے کسی بھی چیز کا, کسی چیز کا کھیل نہ بننے دے. خود امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں آپ یاد رکھیں کہ ایک پروگرام آتا تھا, ممکن ہے گفتگو ذرا زیادہ ہو جائے, وہ پتہ چلے کہ اہل بیت کی ایک شان ہے. یہ ہمارے زمانے کی بات ہے, 1888 کی, ہم خوانسار میں تھے. اس زمانے میں ٹی وی پر ایک پروگرام آتا تھا جو جاپانی سیریز کا کو ڈب کیا تھا فارسی میں, اور اس کا نام تھا اوشین. اور وہ جو اوشین لڑکی ہے وہ یتیم دکھائی تھی بچپن سے لے کے جب وہ بہت بڑے غریب سے لے کر بالکل غریب تھی, شادی ہوئی, شوہر مر گیا, ہر اس کا مرحلہ دکھایا, آخر میں دکھایا بہت بڑے اسٹوروں کی وہ مالک ہو چکی ہے اور دادی بن چکی ہے, لیکن وہ ایک بہت ہی بہترین عورت دکھائی ہے جو بڑی سمجھدار قسم کی. جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی ولادت کے دن جب انٹرویو لیا جا رہا تھا تو ایک سوال کرنے والے نے ایک عورت سے تہران میں سوال کیا کہ آج جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی ولادت ہے, آپ کے خیال میں تمام دنیا کی عورتوں کے لیے آئیڈیل کون ہے؟ اب وہ خاتون مسلمان تھی کہ نہیں تھی, کہ بہائی تھی, کہ یہودی تھی, کہ پارسی تھی, بالآخر کون تھی؟ اس نے کہا اوشین. اور جب اس نے کہا اوشین تو انہوں نے کہا کہ حضرت فاطمہ, کہنے لگی نا وہ اپنے زمانے کی. جب یہ چیز نشر ہو گئی, امام خمینی نے رضوان اللہ تعالی علیہ نے ایکشن لیا اور ان لوگوں کا فوراً حکم دیا کہ انہوں نے توہین جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی ہے. اور جب انہوں نے مانا اس بات کو اور معافی مانگی کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ کیا ہے کیا ہے کیا ہے, انہوں نے کہا کہ نشر کیسے ہوا, یہ نشر کیسے ہوا کہ جناب سیدہ اپنے زمانے کی تھی, یہ نشر کیسے ہوا کہ ان کے مقابلے میں جو ہے وہ اوشین آئیڈیا گیا؟ اتنے سخت. وجہ کیا ہے کہ بالاخر ایک لائن اہل بیت علیہ السلام, یعنی اشرف الانبیاء کے دین کے محافظ, اگر اس کو کراس کیا تو سمجھیں خسر الدین و دنیا اور دین برباد ہو. اب جو یہ موضوع بنا دیا گیا ہے کہ جو زیادہ اہل بیت کا ذکر کرے اس کا مطلب ہے نیرو مائنڈڈ, تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے تو بہت اچھی بات ہے, نیرو مائنڈڈ.